موجود ہمارے سروں کے تاج علماء حضرات اور ریاست کے معزز حضرات اور مجلس میں موجود تمام دوستوں بزرگوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں اپنے دل کی گہرائیوں سے آپ سب کو مبارکباد دینا چاہوں گا. آج کا دن ہم سب کی زندگی میں ایک بہت مقدس دن ہے. اللہ تعالیٰ اس دن کی برکت سے ہم سب کو دین حق پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے. اور میں مبارکباد دینا چاہوں گا انتظامیہ میلاد کمیٹی کو بھی جنہوں نے اتنا بہترین انتظام کیا اور بہت زور و جوش کے ساتھ لوگوں نے اس میں پارٹیسپیٹ بھی کیا. اللہ تعالیٰ جزائے خیر عطا فرمائے. نعت شروع کرنے سے پہلے ہم سب مل کے ایک بار درود پڑھتے ہیں. اللہم صلی علی محمد. اللہم صلی علی محمد وعلی سے پہلے ہر انتہا کے بعد ذات نبی بلند ہے ذات خدا کے بعد دنیا میں احترام کے قابل ہے بہت لوگ میں سب کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد وہ جس کے لیے محفل کون سجی ہے پھر دو سے بری جس کے وسیلے جس پر ہی نظر سوکھی ہوئی لکڑی کو جو بلوا بنا دے
Jashnay de Miladun Nabi.